أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. سورہ رات کی 11-12-13 نمبر کی آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. پہلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک نہایت ہی اہم مضمون کو بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے اور پیدا کر کے انسانوں کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے. صرف پیدا کر کے انسانوں کو چھوڑ نہیں دیا. اللہ تعالیٰ دیکھیے کتنا بڑا رحیم اور کتنا بڑا کریم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا، پیدا کرنے کے بعد اس کی نگرانی کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بے شمار فرشتوں کو متعین کر رکھا ہے. ہر انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرشتے مقرر کر رکھے ہیں. عام طور پر مشہور ہمارے یہاں یہ ہے کہ کرامن کاتبین، یعنی دو فرشتے، ایک داہنی طرف ایک بائیں طرف. دائیں طرف والا امیر ہوتا ہے بائیں طرف کے فرشتے کا، اور جب انسان کوئی نیکی کرتا ہے تو اس کی نیکی کو وہ فرشتہ 10 گنا بڑھا کر کے لکھتا ہے، اور بائیں طرف والا فرشتہ جب کوئی برائی انسان کرتا ہے تو فوراً نہیں لکھتا، بلکہ دائیں طرف کا فرشتہ اس کو کہتا ہے کبھی رکے رہو، ٹھہرے رہو، تھوڑا ذرا انتظار کرو، شاید وہ توبہ کر لے. کئی مرتبہ بائیں طرف کا فرشتہ پوچھتا ہے کہ اس کے گناہ کو لکھ دوں کیا، لکھ دوں کیا، تو 3 مرتبہ دائیں طرف کا فرشتہ بائیں طرف کے فرشتے کو کہتا ہے کہ انتظار کرو، ٹھہرے رہو، دیکھو توبہ کرتا ہے کیا. توبہ اگر کر لیتا ہے تو اس کے گناہوں کو مٹا دیا جاتا ہے اور اس کے گناہ کو نیکیوں میں بدل دیا جاتا ہے. لیکن جب کئی مرتبہ کے انتظار کے بعد جب وہ آدمی توبہ نہیں کرتا تو پھر وہ فرشتہ، یعنی بائیں ہاتھ کا فرشتہ، ایک برائی یعنی ایک بدی لکھتا ہے. اللہ تعالیٰ دیکھے کتنا بڑا مہربان ہے، نیکی کرنے پر 10 نیکیاں لکھتا ہے وہ فرشتہ دائیں طرف کا، اور برائی کرنے پر ایک ہی برائی اس کی لکھی جاتی ہے. یہ تو کرامن کاتبین ہیں دو فرشتے، لیکن اس کے علاوہ بھی مزید فرشتے انسانوں کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ بھی تفسیر ابن کثیر کے اندر لکھا ہے ایک ایک انسان کے ساتھ 20-20 فرشتے لگے ہوئے ہیں. 20-20 فرشتے اس کی نگرانی کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے، اس کی جو ہے جان کی حفاظت کے لیے اتنے فرشتوں کا اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا ہے. تو یہ فرشتے جو متعین کر رکھے ہیں، ایک فرشتے کی ڈیوٹی ہوتی ہے صبح سے لے کر، یعنی فجر سے لے کر عصر تک. ایک رات کی ڈیوٹی ہوتی ہے، ایک دن کی ڈیوٹی ہوتی ہے. رات کی ڈیوٹی کب سے شروع ہوتی ہے؟ عصر سے شروع ہوتی ہے. اور دن کی ڈیوٹی کب سے شروع ہوتی ہے؟ فجر سے شروع ہوتی ہے. اب جو فرشتے ہمارے ساتھ ہماری حفاظت کے لیے لگے ہوئے ہیں، اب یہ فرشتے چلے جائیں گے، دوسرے فرشتے ہمارے ساتھ پھر آ جائیں گے. اب یہ جو فرشتے جائیں گے اللہ تعالیٰ کے پاس، تو اللہ تعالیٰ جاننے کے باوجود پوچھتا ہے فرشتوں سے، اے فرشتوں بتاؤ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا ہے؟ تو وہ فرشتے کہتے ہیں یا اللہ، میں نے آپ کے بندوں کو اس حال میں چھوڑا کہ وہ نماز کے اندر مشغول تھے. اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ فجر کی نماز کے بعد تھوڑی دیر بیٹھ کر کے ذکر و تسبیح میں آدمی کو لگنا چاہیے، تاکہ وہ فرشتے جب جائیں اللہ کے پاس تو وہ فرشتے جب یہ کہیں کہ اے اللہ ہم نے آپ کے بندوں کو اس حال میں چھوڑا کہ وہ بندے آپ کی تسبیح و تقدیس بیان کر رہے تھے، آپ کے حمد اور آپ کی تعریف بیان کر رہے تھے. اس کے بعد پھر عصر کے وقت وہ یہ فرشتے اب چلے جائیں گے، عصر کے وقت دوسرے فرشتوں کی ڈیوٹی شروع ہو جائے گی. پھر وہ فرشتے جب اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے بھی یہی سوال کرتے کہ اے فرشتوں تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟
تو وہ فرشتے کہتے ہیں یا اللہ ہم نے آپ کے بندوں کو اچھان میں چھوڑا، وہ فرشتے آپ کا ذکر کر رہے تھے، آپ کو یاد کر رہے تھے اور آپ کی تسبیح و تقدیس بیان کر رہے تھے، اس طریقے سے ہم نے آپ کو چھوڑا۔ اس طریقے سے اتنے فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے ساتھ متعین کر رکھا ہے۔ یہاں تک حدیث کے اندر لکھا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ فرشتوں کی حفاظت کو بندوں سے اٹھا دے تو انسان کا جینا مشکل ہو جائے، سونا مشکل ہو جائے، کھانا مشکل ہو جائے، چلنا مشکل ہو جائے، سانپ بچھو جنات شیطان انسان کو اچک لے، لیکن یہ فرشتے اس انسان کی جنات سے، شیطان سے، سانپ سے، بچھو سے، درندوں سے اور ایذا دینے والے جانوروں سے اللہ تعالیٰ اس فرشتوں کے ذریعے اس کی حفاظت کرواتے ہیں۔ ہم سوتے رہتے ہیں، ہم کیا سمجھ رہے ہیں، ہم نے کولر چالو کیا، اے سی چالو کیا اور فین چالو کیا، ہم سو رہے ہیں، آرام کر رہے ہیں، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری آپ کی حفاظت کے لیے فرشتے متعین ہیں۔ اگر فرشتے متعین نہ ہوتے تو یہ سانپ گھس کر کے، بچھو گھس کر کے، شیطان گھس کر کے اور جنات گھس کر کے انسانوں کو اچک دیتے، انسانوں کو لقمہ بنا دیتے اور اس کو جینا اس کا مشکل کر دیتے، کھانا مشکل کر دیتے، سونا مشکل کر دیتے، لیکن یہ فرشتے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، دودھ پیتا بچہ، اس کی حفاظت کون کرتا؟ باپ بھی سوتا، ماں بھی سوتی، لیکن اس چھوٹے معصوم بچوں کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے۔ اور اگر وہ فرشتے نہ ہوتے تو بچوں کو جنات، شیطان، سانپ، بچھو، جو مرضی ہو جو اچک کر کے لے کر کے چلے جاتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد فرشتوں کی نگرانی لگا رکھی ہے۔ ہاں یہ تقدیر کی بات ہے کہ اگر اس کے مقدر میں کوئی تکلیف پہنچنا ہے، کوئی نقصان پہنچنا ہے تو پھر فرشتوں کو اللہ تعالیٰ ہٹا دیتے، یہ فرشتے ہٹ جاتے، اس کی تقدیر میں کوئی تکلیف پہنچنا ہے، سانپ کا کاٹنا ہے، بچھو کا کاٹنا ہے یا کوئی اور نقصان پہنچنا ہے تو فرشتے ہٹ جاتے، اس کو پھر وہ تکلیف پہنچ جاتی ہے۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی حفاظت کے لیے، نگرانی کے لیے بے شمار فرشتوں کو متعین کر رکھا ہے۔ اس کے بعد پھر پہلی آیت کریمہ جو پڑھی گئی اس کے اندر ایک دوسرا مضمون یہ بیان کیا گیا کہ انسان جب تک اپنی حالت نہ بدلے اللہ بھی اس کی حالت کو نہیں بدلتے، یعنی جب تک انسان اپنی برائی کو نہ چھوڑے اور اپنی حالت کے اندر تبدیلی پیدا نہ کرے اس وقت تک اللہ تعالیٰ بھی اس کی حالت کو نہیں بدلتے۔ انسان بدلے تبھی اللہ تعالیٰ اس کی حالت کو بدلتے۔ اس کے بعد جو آخری آیت کریمہ پڑھی گئی ہے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بجلی جو کڑکتی ہے، راد، اس سورت کا نام اسی مناسبت سے سورہ راد رکھا گیا ہے، یعنی کڑک، بجلی کی کڑک کو کہتے ہیں راد۔ تو بجلی کی کڑک اور یہ جو کڑکتی ہے بجلی، تو اس بجلی کے اندر یہ کڑکنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ تسبیح اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ ہم کیا سمجھ رہے ہیں وہ بجلی کڑک رہی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح ہو تقدیس بیان کر رہی ہے وہ بجلی، اور وہ تسبیح و تقدیس بیان کر کے اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کر رہی۔ یہ مضمون ایک دوسرے مقام پر بھی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، تسبح له السماوات السبع والارض ومن فیہن وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کہ زمین و آسمان کے درمیان جتنی چیزیں اللہ نے بیان کی ہیں وہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے اندر لگی ہوئی ہیں۔ ہم کیا سمجھ رہے ہیں یہ درخت بس یوں ہی خاموش ہے؟ نہیں، یہ درخت بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے اندر لگے ہوئے ہیں، یہ پہاڑ اللہ کی تسبیح کے اندر لگے ہوئے ہیں، یہ سانپ اللہ کی تسبیح بیان کر رہا، یہ بچھو اللہ کی تسبیح بیان کر رہا، یہ شیر اللہ کی تسبیح بیان کر رہا، یہ جو مرغے بانگ دیتے یہ اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، مرغیاں جو چلاتی ہیں، چیختی ہیں، یہ سب اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہیں مرغیاں۔ ہر چیز کائنات کی اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تقدیس کے اندر لگی ہوئی ہے۔ علماء لکھتے ہیں یہ جو ہم نے بدن میں کپڑے پہن رکھے ہیں یہ کپڑا بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، یہ ٹوپی بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، یہ پاجامہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ علماء لکھتے ہیں کہ جب یہ کپڑا میلا ہو جاتا ہے تو میلا ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نے تسبیح بیان کرنا بند کر دیا، تو اللہ تعالیٰ کی تسبیح جب اس نے بند کر دیا پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو میلا کر دیا۔ اسی طریقے سے جانور جب اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنا بند کر دیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو قصائی کے ذریعے سے یا کسی اور ذریعے سے اس کو کٹوا دیتا۔ درخت
جب اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنا بند کر دیتا ہے تو اس کے اندر وہ خشک ہو جاتا یا تو اس کو کٹوا دیا جاتا. تو اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے اندر ساری مخلوقات لگی ہوئی ہے، چاہے چرند ہو، پرند ہو، شجر ہو، حجر ہو، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے اندر لگی ہوئی ہیں. وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن اس کی تسبیح کو تم سمجھتے نہیں. وہ جو تسبیح بیان کرتے ہیں نا، وہ جانور، وہ مخلوق، اس کی تسبیح کو ہم سمجھتے نہیں. ہم اپنی زبان ہی نہیں سمجھتے. دنیا کے اندر جو زبان ہے، جو لوگ بولتے ہیں، بہت سارے لوگ ہر زبان نہیں سمجھتا. اب ہم دیکھیے تیلگو نہیں سمجھتے، ہماری زبان بہاری زبان آپ نہیں سمجھ سکتے، یا اسی طریقے سے مراٹھی ہم لوگوں میں بہت سارے لوگ نہیں سمجھتے. تو روئے زمین پر بہت ساری زبانیں بولی جاتی ہیں، اسی زبان کو ہم نہیں سمجھتے، تو جانوروں کی زبان ہم کیا سمجھیں گے؟ تو ہر مخلوق، ہر جانور، چرند، پرند اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. اس کے بعد جو آخری آیت کا آخری حصہ، یعنی 13 نمبر کی جو آیت پڑھی گئی ہے، وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا، اس آیت کریمہ، یہ جو آخری حصہ ہے آیت کریمہ کا، اس کے شان نزول کے بارے میں لکھا ہے مفسرین نے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک متکبر مغرور آدمی کے پاس ایک صحابی کو بھیجا دعوت دین دینے کے لیے، جاؤ ان کے پاس جاؤ، دعوت دین دو ان کو، ان کو بنا کر کے لے کے آؤ. جب وہ صحابی گئے اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام تم کو دیا ہے، تو وہ آدمی اتنا بڑا متکبر اور مغرور تھا کہ وہ کہنے لگا کہاں کا نبی، کہاں کا رسول، کہاں کا اللہ. اتنے متکبرانہ انداز میں اس نے یہ بات کہی کہ اللہ تعالیٰ کس کا بنا ہوا ہے، سونے کا بنا، چاندی کا بنا، پیتل کا بنا، لوہے کا بنا ہے، کس کا بنا ہے، کہاں کا اللہ، نعوذ باللہ، کہاں کا نبی، کہاں کا رسول، یہ کہہ کر کے اس آدمی کو بھیج دیا. اس کے بعد وہ صحابی آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر کے کہا، یا رسول اللہ، اس نے تو ایسی بدزبانی کی ہے اور ایسا گستاخانہ کلمہ زبان سے نکالا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اس کے پاس جاؤ. چنانچہ وہ صحابی پھر اس کے پاس گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ان کو پہنچایا. پھر وہ نہایت ہی متکبرانہ انداز میں، مغرورانہ انداز میں کہنے لگا کہاں کا نبی، کہاں کا اللہ، اور اللہ تعالیٰ کس کا بنا ہے، لوہے کا بنا، پیتل کا بنا، سونے کا بنا، کس چیز کا بنا ہے. اس نے نہایت ہی متکبرانہ انداز میں پھر جواب دیا. پھر وہ صحابی آئے ناراض ہو کر کے، دل چھوٹا کر کے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھ کو ان کے پاس بھیجا اور پھر وہ ایسا کہہ رہا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ ان کو بھیجا، پھر ان کو جا کر کے پیغام دو. جب یہ صحابی ان کے پاس گئے پیغام دینے کے لیے، پھر اس نے اسی زبان میں بات کی، اسی لب و لہجے میں بات کی، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس نے گستاخی کی. تو اللہ کی طرف سے بجلی آئی اور زبردست کلکدار بجلی آئی، اور وہ بجلی آ کر کے اس کو جلا کر کے چلی گئی، اور اس کا بھیجا، اس کی کھوپڑی سب لے کر کے چلی گئی وہ بجلی. تو اس بجلی کی اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر اس کا تذکرہ کیا ہے کہ بجلی جو کڑکتی ہے وہ بجلی بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے، اور اس بجلی کو دیکھ کر کے ہم ڈر جاتے کہ ارے پتہ نہیں ہمارے اوپر گر جاتی بجلی کیا، ہم مر جاتے. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ بجلی کڑکتی ہے تو ہم امید لگا کر کے بیٹھ جاتے کہ اب شاید بارش ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے بارش کو بھیجے گا. پتہ، ان آیات کے ذریعے بتانا یہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ بڑی زبردست قدرت والے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے ساتھ فرشتوں کی حفاظت کے لیے، انسانوں کی حفاظت کے لیے فرشتوں کو متعین کر رکھا ہے، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے بجلی کو پیدا کیا، وہ بجلی بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے. جب ساری مخلوقات اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، ہم لوگوں کو بھی چاہیے ہم لوگ بھی اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے چلتے پھرتے ہر حال میں اللہ کی تسبیح بیان کریں. چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، بیت الخلاء جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، سو رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں، گاڑی پر بیٹھ رہے ہیں، ہر موقع پر جو اللہ اور اس کے رسول نے ذکر کو اور دعاؤں کو جو حدیث کے اندر پائی جاتی ہے، ان دعاؤں کو یاد کر کے ہم بھی جب ساری چیزیں دنیا کی جب اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے تو ہم تو اشرف المخلوقات ہیں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا. جب اتنی بڑی ذمہ داری ہمارے سر اللہ نے دی ہے تو ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہم لوگ بھی اللہ کا ذکر کریں، اللہ کی تسبیح کریں، اپنی زبان کو بری باتوں سے روکے رکھیں، جب بھی بات کریں تو اچھی بات کریں، بھلی بات کریں، برائی سے، گالی گلوچ سے اور بری باتوں سے اپنی زبان کو روکے رکھیں. اللہ سے دعا، اللہ ہم سب سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.
سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت